बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की वीडियो में हम अपनी जो बुक जिसका बुक रिव्यू हम कर रहे हैं, फकुआ एंड रेजिंग मेल्स इनटू सेक्रेड मैनहुड, इसके एक और चैप्टर जिसका कि टाइटल है मॉडेस्टी, इसका रिव्यू करेंगे। इस बुक के जो ऑथर हैं वो दाऊद वलीद हैं, और इससे पहले मैं काफ़ी इसके बाकी शुरू के जो चैप्टर्स हैं वो मुझे नंबर तो नहीं याद कि कितनी वीडियोस बना चुकी हूँ, लेकिन उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और हर एक वीडियो के अंदर एक चैप्टर का रिव्यू होता है, एंड देयर आर मोर टू गो, सो आई विल इंशाल्लाह कंटिन्यू रिव्यूइंग दीज चैप्टर्स। तो चलें जी, शुरू करते हैं। वर्ड मॉडेस्टी का जो उर्दू तर्जमा किया जाता है वो है हया। ऑथर लिखते हैं कि आज के दौर में ये एक गुमशुदा वर्चू है जिसको पाने के लिए नौजवानों को बहुत कोशिश करने की ज़रूरत है, और वो है हया। यानी कि हया एक ऐसी क्वालिटी है जो कि आज के दौर में लॉस्ट हो चुकी है, और इसको पाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश करने की ज़रूरत है। मॉडेस्टी के लुग़वी मानी है शर्म और दूसरों के सामने डिसेंट रवैया रखने के। हया का लफ्ज़ हयात से निकला है, यानी ज़िंदगी से, जिसका मतलब एक नौजवान की ज़िंदगी में हया का होना बहुत ज़रूरी है। ईमान का बराह रास्त ताल्लुक़ हया से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया ईमान है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हया के तफसीली माने बताते हैं कि आप फरमाते हैं कि हया खुली बेशर्मी और औरतों की तरह शर्मीला होने के दरमियान का रास्ता है। यानी फॉर अ मैन, एक जो आदमी को औरतों की तरह शर्मीला भी नहीं होना चाहिए और आदमी को बेशर्म भी नहीं होना चाहिए। उसका जो मिडल वे है किसी नौजवान मर्द के लिए, उसकी डिस्क्रिप्शन हया की इस तरह है। इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि बेशर्म होने का मतलब मुनाफिक और झगड़ालू होना है, और इसके साथ साथ शर्म होने का मतलब ये नहीं कि इंसान किसी बात के लिए बोल भी ना सके, या इसकी शर्म इसको बुज़दिल बना दे, इतना बुज़दिल कि वो अपने साए से भी डरने लगे। मुकम्मल बेशर्मी एक बीमारी है। इमाम सादिक फरमाते हैं कि जिसमें हया नहीं वो किसी भी बुराई में मुब्तला हो सकता है। इंसान को सबसे ज़्यादा अपने खालिक से हया करनी चाहिए। शेख अबू तालिब अल मक्की फरमाते हैं कि अपने खालिक के सामने बेहयाई ईमान की कमज़ोरी है। दिल में अल्लाह से हया ना होना इंसान के ज़ाहिर में बेहूदगी और बदमाशी से ज़ाहिर होता है। यानी कि जो जिस शख्स के रवैये या जिसका कैरेक्टर जो है वो वल्गर हो या डिसेंट ना हो, दूसरे लफ्ज़ों में, तो इसका मतलब है कि उस शख्स के अंदर भी, उसके दिल में भी अल्लाह से हया नहीं है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह से हया जहन्नम की आग से नजात और बहुत सारे गुनाहों के ख़ात्मे का सबब बनती है। अल्लाह से हया के बाद एक नौजवान को लोगों के सामने भी हया करनी चाहिए। अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के सामने लोगों के सामने एक कुंवारी लड़की से ज़्यादा हया वाले थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम में शर्म नहीं तो फिर जो मर्ज़ी करते फिरो। बेशर्म इंसान लोगों के सामने बेशर्मी का रवैया रखता, फजूल बातें करता और नामुनासिब लिबास पहनता है। यानी कि किसी शख्स के ज़ाहिर में अगर ये चीज़ें हों तो उससे आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि उस शख्स के अंदर कितनी शर्म है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिसके लिबास में हया होती है इसके ऐब लोगों से छुप जाते हैं। आप मज़ीद फरमाते हैं कि हया किरदार की खूबसूरती है और शर्म अच्छाई की कुंजी। जहाँ तक लिबास और सतर ढांपने का ताल्लुक़ है तो मर्द का सतर नाफ से लेके घुटनों तक होना ज़रूरी है, लेकिन ये हर जगह और मौका की मुनासबत से लिबास का एहतमाम करना और जिस्म को कवर करना ज़रूरी है। एक नौजवान मर्द को ख़वातीन के सामने टैंक टॉप्स या बनियान में नहीं जाना चाहिए। सतर की रिक्वायरमेंट पूरी हो रही हूँ, चाहे सतर की रिक्वायरमेंट पूरी हो रही हूँ, लेकिन ख़वातीन के सामने या ख़वातीन की टेंशन लेने के लिए एक मर्द को अपने जिस्म को पूरी तरह कवर करना चाहिए और नंगा नहीं करना चाहिए।
حضرت علی فرماتے ہیں کہ اپنے نفس سے حیا ایمان کا پھل ہے اور شرم پاکیزگی کی ساتھی ہے۔ ایک نوجوان اگر ایسے مردوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے جو اپنی اٹریکشن کو دوسرے مردوں کے سامنے ایکسپوز کرتے ہیں تو اسے ان کے سامنے بھی اتنی ہی احتیاط سے بیہیو کرنا چاہیے جتنا کہ وہ خواتین کے سامنے کرتا ہے، تاکہ فتنے سے بچا جا سکے۔ اگر ممکن ہو تو اس کو ایسے لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے سے اوائڈ کرنا چاہیے، اور یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ یعنی اس آخری بات کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی وجہ سے کسی نوجوان کو ایسے مردوں میں اٹھنا بیٹھنا پڑتا ہے جو کہ ڈیسنسی جن کے اندر نہیں ہے، تو ان جو ایک دوسرے کے سامنے بھی ڈیسنٹ نہیں ہوتے، یعنی مرد مرد کے سامنے نہیں ہوتے، تو اس کو ان کے سامنے اتنی احتیاط کرنی چاہیے اپنے لباس میں یا اپنے رویے میں جتنی کہ وہ عورتوں کے سامنے کرتا ہے۔ اچھا جی، یہ تو تھے آتھر کے ورڈ۔ اب تھوڑے سے میں اس میں اپنے ورڈز بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جس وقت میں ہم رہ رہے ہیں اور جس وقت میں ہمارے بچے بڑے ہو رہے ہیں، یہ بہت بہت زیادہ فتنوں کا دور ہے۔ اتنے فتنے کہ جو انسان کے سوچ کو، اس کی فلسفیز کو بدل رہے ہیں اور ایونچولی اس کی جینز تک کو بدل رہے ہیں۔ جس طرح شیطان نے اللہ تعالیٰ کو چیلنج کیا تھا نا کہ وہ انسان کی ساخت بدل کے رکھ دے گا، تو شیطان بالکل وہی کام کر رہا ہے، کیونکہ جس طرح انسان جو کام کرتا ہے ایونچولی اس کی شکل صورت، اس کی ساری اس کی جینیٹکس میں چینجز آ جاتی ہیں، اس کے رویوں سے، اس کی سوچ سے، اس کی عادات سے۔ تو یہ تو تھے جی آتھر کے ورڈز، اور تھوڑا سا میں اینڈ پہ اپنی طرف سے بھی اپنا فلسفہ بھی ایڈ کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ اس بک کا جو پرپز ہے، جو آتھر نے شروع میں بیان کیا کہ دنیا کے اندر پرپزلی مین ہوڈ کو ختم کیا جا رہا ہے۔ ایسے فلسفے بہت رائج ہو چکے ہیں، خالی مغربی ممالک میں ہی نہیں، پوری دنیا میں انہوں نے ایسے لاز بنوا دیے ہیں کہ مردوں کو مرد نہ رہنے دیا جائے، اور اس کتاب کا مقصد اس مین ہوڈ کو دوبارہ پیدا کرنا، اس کی ری برتھ ہے۔ اور یہ فتویٰ کہتے ہیں نوجوان جو یوتھ ہوتی ہے، لڑکے، ٹین ایجر لڑکوں کو۔ ویسٹ میں رہنے والے پیرنٹس ہیں، ہم ان فلسفوں کا زیادہ ولنریبل ہیں ہم ان کے لیے، کیونکہ ہمارے بچے ایک ایسے معاشروں میں رہتے ہیں جہاں پہ ان کے ارد گرد سب لوگ ہی اسی طرح کے ہیں، ان کے ٹیچرز، ان کے پرنسپلز، ان کے ساتھ پڑھنے والے بچے، ان بچوں کے ماں باپ، سکولز ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ جی اگر آپ کچھ اپنے بارے میں ڈیفرنٹ فیل کر رہے ہیں تو ہمیں آ کے بتائیں، اپنے ماں باپ کو نہ بتائیں۔ گھر آپ کا جو ہے نا وہ آپ کے لیے سیف نہیں ہے، اسکول از اے سیف انوائرمنٹ۔ تو اب خود سوچیں کہ اس طرح کے حالات میں رہنے والے ماں باپ کے لیے کتنی فکر اور کتنی کوشش اور کتنی دعاؤں کی ضرورت ہے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو ان آفتوں سے محفوظ رکھے۔ اور اللہ کی ذات ہی رکھ سکتی ہے، لیکن جو کوشش ہم کر سکتے ہیں وہ ہمیں اپنے طور پہ پوری کرنی چاہیے۔ دوسری طرف میں یہ بھی سوچتی ہوں کئی دفعہ کہ یہ والے فلسفے کوئی نئے نہیں ہیں، کہ یہ ماڈرن دور کی پیداوار ہے، اور یا اس سے 4000 سال پہلے بھی قوم لوط کو اللہ تعالیٰ نے ان کے انہی کاموں کی وجہ سے تباہ کیا تھا، اور اس قوم کا ذکر تورات میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے، قرآن پاک میں بھی ہے کہ جب کوئی قوم بے شرمی کی انتہا تک پہنچ جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے غضب اور غصے کا شکار ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کو تباہ کیا، ان کے نشانات، اثرات ابھی بھی دنیا میں موجود ہیں۔ تو کوشش کریں سب مل کے اپنے بچوں کے لیے کہ اللہ پاک ان کو سیدھے رستے پہ رکھے۔ کہ ٹین ایج میں جانے سے پہلے کے جو 10 سال ہیں نا، ان کی پیدائش سے لے کے 10 ایئرز تک کا ٹائم، جس میں وہ بچے ہیں، جس میں وہ آپ کی بات سن سکتے ہیں، جس میں وہ آپ کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اس میں ماں باپ، دادا دادی، جو بھی لوگ جن کے ساتھ بچے زیادہ وقت گزارتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ کہانیوں کی صورتوں میں اللہ تعالیٰ کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، قرآن، سٹوریز، جس شکل میں بھی آپ اپنے بچوں کا فلسفہ بنا سکتے ہیں نا،
وہ بنانے کی کوشش کریں، ان کے اندر اللہ کی محبت پیدا کریں، ان کو بتائیں کہ شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے اور اس کی چالوں سے کیسے بچنا ہے، ان کو حفاظت کی دعائیں سکھائیں. تو یہ ساری کوششیں مل کے کریں اور دا ریسٹ از آن اللہ. اللہ پاک پروٹیکشن کرنے والا ہے، ہم تو اپنی پوری کوشش کر کے دیکھیں نا. تو جزاک اللہ خیر فار واچنگ دس ویڈیو. پھر انشاءاللہ اس کے کسی نئے چیپٹر کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملوں گی. اللہ حافظ.